حسبنا بالقرآن الحكيم اللهم أنس وأشهدنا في قبورنا اللهم ارحمنا وارحم أهلنا اللهم ارحمنا وارحم عيالنا اللهم يا شافي الأمراض اللهم يا دافي البليات اللهم يا منزل البركات اللهم استر عوراتنا وعامل رواتنا اللهم آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار اللهم اغفر لنا وارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وارحمهما كما ربياني صغيرا آمين وصلى الله تعالى على النبي وعلى آله وصحابه أجمعين آمين يا رب العالمين Arman az dil çumne rani sardar alam bide shankar Arman az dil çumne Sardar alam de shankar
kısmı terifat, tamam kısmı ki hamdolsun sana şükür sufas, vahduhu la şerik parvardigaras, yus khaliki kainat şu maliki arzu sama, khaliki laylo nahar, khaliki şamsu kamar, zon asman, zon aftab, banavun vol hazreti Allah, Jalla şanı hu, jalla zikra hu. Emi av hamim sajdı ki haval rab karan bayan. Ve min ayatihi layla ve nahar. Ey roi zemin esmir zindigi basar karan valo. Yastayi zun çu uçan ya aftar çu uçan. Ya rat ya doş uçan. Ve min ayatihi layla ve nahar. والشمس والقمر یش اللہ تعالی سن قدرت چ نشانی اندر کہ نشانی مگر لا تسجدوا الشمس ولا للقمر یہ نتے معبود بنائے زون یا آفتا یہ نتے حاجت روا زین زون یا آفتا واسجدوا لله الذي خلقهم Mabud-i barhak çusu sajda şöbü temiz rabas yüzü yaman çizin hun banavar varç yüzü yaman çizin hun banavar varç vasjudu lillahi illazi khalaka hunna en kuntum iyyahu ta'budu hargatoy bayz bayçu Allahu ta'ala manar var çünkü time govara بگر مختصر عرض انشاءاللہ یہ تشکیہ نوجوان یہ سمجھن بنسبت مر بزرگ مانگ یزن از بیٹ چو گندی یون میچ اچھ کاف پلیئر آسا گوڑی چھ تراؤن تیمس پلیئر اس ہمیں جاد دائی بیٹس میں چھ ساس ان گوڑی یہ مس رن دائیں کار لاسٹ چھ تیمس تراؤن یہ مس نا بولنگ چھ تامن دنا چھ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یہ دعا ایک سوال کرن حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دین اسلام سندر وینت میں نجات بوئس کچھ یا رسول اللہ دین اسلام سندر کس عمل چھس یس نجات ذریع بنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ اس سے نجات سار دیا ہے میں اچھن یہ ہاؤنا آمین اچھن علم اچھن علم اچھن قرق دن خطر آمین اچھن بیاغ دباؤن خطر آمین اچھن آمین نجات سار دن خطر وچھو امت اس کر نصیت و وصیت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قال فرمائز من قبل من یل کلمت رتی ورزقها لأمي فردها فله الله نجاة أي أبو بكر والقزوي راوت إسلام أندر كيا شو ذريع نجاة إسلام أندر شو ذريع نجاة سو كلمة يس كلمة میں پیش کریا پنش چاچا جان پترس ابو تعلیبس فردوها تنکر رادا تمہ کو اسلام سندر کا چیز چھ نہ کم چیز چھ نجات ہے ذریعہ نجات کیا چھ اسلام سندر سکر کلمہ توحید بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم من قبل من یل کلمہ تلتی ورزتوها علی امی اے ابو بکر نجات ذریعہ چھ کلمہ یس کلمہ میں پیش کر
تم قرمان نشنکار تم قرمان نشنکار یل آخری نمہاتن اندر گزرانو سو تعلیم اور تشریف نومیز دعوت دن خطر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اے چاچا جان میں خطر تدلیت مصیبت وارا اے چاچا جان جان چمی ارگنت احسان مگر اخ کلم ونائے اخ کلم ونائے من تی روزم مگر صرف سو کلم کر قبول پر کلم طیبہ لا الہ الا اللہ نجات میلی در روزی کل اشہد اللہ الہ الا اللہ انی اشہد لکا یوم القیامة اگر سکاوہی دخلت لطی پنج زبوئی دہرائیخ کہن مبود برحق کہن مبود برحق کہن عباد تسلائیخ ما سوائی حضرت اللہ اشہد لکا یوم القیامة قیامت کی دو دی جانی ایمانج گوئی محمد رسول اللہ رد دا مگر ام کو راد ام مہینی دعوت ام مہینی دعوت کی ایت سے گزریو دراوین بینیا آزر او سوی پتولی گروی تھرزند سناو پیو خلیل اللہ ابو تہلی بڑی ہو مشرق باپت رسناو پیو رسول اللہ ابو طالب صاحب دو خیر مکات پہ کفر اس پہ شرک اس پہ یہ چھ پڑھنے رضی اللہ افسوس یہ نہ لے جی اس علی ام سن فرزن یسوس علی رضی اللہ تعالی یا در دربار محمد رسول اللہ کتنا حس گزریو ان کے من میون مول گزریو ان کو عرض کتنا حس گزریو یا رسول اللہ یہ شرمیو من شو من دس کفر اس کر دوسرا میون مو بیدا بیرا رضی اللہ تعالی مگر اس بلن اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولله الحمد فرمو اس اے بلال سکیا تکبیر برم اے بلال سکیا تکبیر دوران وینکن چود عزت وقت حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اے بلال پتر شم گزرم پتر جشو مالیس بجہ آسن وینکن چوم گم وینکن چوم سوار وینکن چوم تعزت مگر سکی عزت تکبیرات پرن دبر ین موجود جس پرن اگر یہ ہدایت سے دام آسیا سکر حق مندس پترس میں قد حق سار حق یا رسول اللہ ہدایت چورب سندس دست قدرت سندر تمیونس بحب شکت چون بنونس تد یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انکا لا تہدی من نحببت ولیکن اللہ یهدی من یشا سورہ قصص ربن فرموس امین محبوب امین معشوق امین حبیب انکا لا تہدی من نحببت سنہ سکر ہدایت کرت من یم سے نزدیک آسنے پرن آسنے یم سے رشتہ دار آسنے ولیکن اللہ یہدی من یشا وہو عالم بالمہتدین ہدایت یا آپ سب دیو سو یم اس ہدایت کے حضرتی کیا جی وہو عالم بالمہتدین رب سوش علم ہدایت اس لائق کچھ ہدایت اس لائق اس بلال رضی اللہ تعالی تزر باب جن ہمیس حبشی گلام اس تزر باب جن ہمیس حبشی گلام اس ابو طالب پتر اللہ اکبر ابو طالب پتر اللہ اکبر چکیان پرد میں میچر کلام چھکی ہر پڑت میں میچر
کلامس اڑن پڑ پڑ کے چھ اللہ اکبر دل مبارک سبوت رنج حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مگر خیال وہ دل مبارک مس یہ چیز کہ وہ اگر نہیں من ہدایت نصیب ہوس ان خاطر کرے اللہ تعالی زار بار محمد رسول اللہ توجہ شو نہ وہی کر ہم زار بار اللہ تعالی بابا ایم سچ مہا کنس کر مغفرت مگر وچھو اللہ تعالی سے قدرت ائی بار جو جبرائیل او انیسا ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو كانوا اولی القربى وتبین انهم اصحاب الجحیم امین عظمت والی پیغمبر صلی اللہ علیہ ما کان للنبی والذین آمنوا کوش پیغمبر اس نبی اچھن شایان شاید کوش مومن اچھن شایان شاید ان یستغفر للمشرکین سو کیا کر تہدی خاطر دعائے مغفرت یمون یہ کلمہ توحید اس ایکسپٹ کرمت ولو کان وہ قربا تم کیا جیسے نزدیک رشتہ دار اخر سای مول موج اس کفر اس کو مول مانتا ہے ان اللہ ہم ان ہم اصحاب جی مسلمان چھن جائز کوفر سن خاطر دعائے مغفرت کرو امی مسلمان سمجھو عقیدہ توحید کیا دبن یہ چھت بس سان گج پرن کن یلا الا اللہ اولاد زریہ نظیمہ دیجئے گا یہ نہ ایس قسمت اس شروع کیس گا دکان اس گیسن برکت مان گیسن آن گیسن مد گیسن اس شروع نماز پر ایم خاطر کے دبن یہ چھت بس سان گج پرن کن یلا شاہس گش کھارن ہے کن یہ لا الہ الا اللہ دل پیٹھ شاہس گش کھارن ہے کن یہ لا الہ الا اللہ انور مرشد کامل ہن ہے اللہ چھو مولا شہنشاہ روزگار دن وول تو سوئی اولاد دن وول تو سوئی بیمار کاسن وول تو سوئی پریشانی دور انورا مرشد کامل انون یے اللہ چھو مولا شہنشاہ آب توحید پیالا چن یے کن یے لا الہ الا اللہ آب توحید یوتانا سویت ایسی محمد رسول اللہ خدا ہی مون تسگش لازم ناسی نبی سنس پاس خدا ہی مون تسگش لازم ناسی نبی سنس پاس چو یوس اک بندے پرور سوی گو یاری آسر ور اللہ تعالی سنن تعریف سوی سیتے سن درود برزادی اقدس و اطر حضرت رسول اکرم برحال ٹائم گو وارا میں پر آئے کریم سورہ بقرہ تو ایک روح کے تلاوت زہت اوٹ آیت کریے آیت نمبر بکر مختصر تھوڑا تاکہ حق آدائی کے سمیتی ندبولیت علماء کرام وارہ تاکہ بوزو وارہ اللہ تعالی دین بوزو خود عمل کرن توفیق رب فرماؤن یا ایوہ اللذین آمنو یا ایوہ اللذین آمنو ندخلو فی السلم آفت مسلمانو کلمہ توحید ماننے اوچن کیفی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پرنی ہو چون کوئی فی کے نو دکھولو فی السلمی کافا اسلام اس اندر کسی مکمل داخل ولا تتبیو کتواتش یتن شیطانی کامین اندر ملوز گسی پانن پان بچائیو شیطانی کامین مشکیز اذنہو لکم عدو مبین شیطان چھ انسان اس نون دشمن
ایمان کیا منٹ نمکلیر تو بتاؤ انشاءاللہ ہمیں تو ایتھائی توجہ ایمان کا تاوان حدیث مبارک صدر کر بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لیس الایمان لیس الایمان بتمنی ولا تحلی یدی اسلام ایمان و یدی قرآن ایمان و یدی رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس ایمان ہشنائی تاکی ہشنائی معاملات عبادات معاملات حقوق اللہ اور حقوق العباد اگر کا حقوق اللہ صدر برانٹ آئیس حقوق العباد صدر آئیس پات اللہ تعالیٰ چنیم حقوق اللہ قبول کرم در دربار حضرت امیر کر بیان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لیس الایمان ہے ایمان چنو یتمنا بتمنی و تحلی کانکر ایمانک دعوی باسا بس مولی سو بگوس ایمان دا یا کانکر رکھت بنائی دستارا جتور ریشا زیر روون دست بیار روون آتس کیا کان بنائی اسلامی رکھت مسلمانی رکھت اچھن آنن ایمان تلکہ چونن ایمان بیان پر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ولكن هو وكر في قلب تصدق العمل مسلمان ایمان چھو یا چیز اسنا یہ گز دل چھو گہرائی اندر آسن سنی امود اور امود تصدیق گسی عمل کرنی امید یہ مسلمانی ہن دعویٰ کر تیر گسن ایمان سوید سوید مسلمان اس کردار آسن چھوڑ ایمان چھن قبول کرن پروردگار تیل کو سن منافقان رویہ اک شخص آکا ہمی کر عرص ابو حریرہ کرن بیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصبح رجل مومن ویمسی کافرا فرموک صحابہ اک وقت آکا ہے اک وقت آکا ہے اخ انسان ایسے صبح اس مومن کیا ایسے مومن مگر شام اس ایسے کوئی شام اس ایسے اللہ تعالی بچے فرمو یصبح رجل مومن و یمسی کافرا یبیدینه بگرد من الدنیا کیا اس وجہ اج بے ایمانی ہو یا رسول اللہ اگر یہ صبح اس مومن جو شام اس کو کوئی فرموخ امیاز دوست مزی پانیس ایمان سودا کرمود بگرد دنیا دنیا کی غرض یہ تو بیدستان بہت رہی سے شام سائش کوئفر پر بیان حدیث رسول اکرم اور آز کرم پانین امان اس اسلام یہ من کیسن منٹر مز بہت رہی فرمود ہے محمد بیجی چھو کنشی ناز آسن ہے بیجی چھو رفل دین کر بیجی چھو کنشی ناز آسن بیجی چھو ستاویید بیجی ممبر شب تو چھوٹ مجھے دیجی یا چاہی دفاع جمعیت چھو ممبر شب سے کیا بدل کن جمع دیجی ممبر شب تکنے سے کن جمع دس وائدی نا اچھو وائدی کنی جمع دیجی ممبر شب فیصل کرنے سے چھو جمع تو چھو جانا من فرس لگا سا اچھو کمی چھو کمی سے چھو فرس لگا سا ابو حریرہ چھو روی حدیث مارک مسلم یامد کے حوال چھو حدیث قال رجل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان فلانت تذکروا من کسرت صلاتها و سیامها و صدقتها اچھو کرن تھوڑا وضاحت یوں ہے اسلام سکندر صاحب ابو حریرہ کرن بیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شخصا خاوی کر عرض در دربار محمد رسول اللہ ان فلانت بے شخص نس محلہ صدر آخ خاتون آخس تذکرو من کسرت صلاتها و سیامها و صدقتها سارش نماز پرنیس تزن نمازن ہنچ محلہ صدر چرچ یا رسول اللہ سچ صدقات خیرات کرنیت سچ نفلی نماز دامنیت
اللہ سات وارا عبادت کر مگر غیر انہا توزی جرانا بلسان یا جملہ پوزی پورا جملہ پوزی اشار ہو جائے غیر انہا توزی جرانا بلسان یا نماز پڑھن باوجود روز در روز باوجود صدقات خیرات کرن باوجود پنی زبان سۭتۍ پنن ہمسایَن تکلیف واتناون یا رسول اللہ صلی اللہ قال ہی فی النار قال ہی فی النار فرمو اس رسول رحمت سوزن سوایتی جان تمس اج نماز پڑھن واری سمجھ آوت ہوئی قال ہی فی النار سم مستورات واتی ضرور جہنمس یس ہمسائے چ تکلیف واتنا یا سو مرد ونا ویس بال فاز دی با یعنی ہمسائے کو فاز سو یس لگی تولن تے ایسے لگی تراون تے ایس سچی قران اس قال یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان فلان تذكروا من قلة صيامها وصدقتها وصلاتها بياخاخا چاہے مرن چھ ازن سنس مالا سنا نفل نماز برن کمی پائے نفل روز دار کمی پائے نفل سرکار خارا کر کمی پائے مگر ولا توزی بلسانی حاجرانی ہا تجزب چھنا کوش تکلیف ہوئی تو مت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تجھے زبان نہ چکا سے تکلیف ہوئی مت قال ہی فیر جنن پنن عمل کرا وے سودا قال ہی فیر جنن یہ تمس اخلاق چھ نہ کہ اد نماز اس کم ہوئی نفلی نماز اور کار خیرات اس کم ہوئی با اخلاق روزن وادنائے ایمی جنت اس اندر کر بیان حضرت رسول اکرم اسلام تزکیے ایسا رحم دردی قرآن حکمت تزکیے ایسا رحم دردی یم چیز حشن یم چیز انسان چنا وان محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ چیز انسان نہ چھ چنا وان محمد فرمو خیر الاصحاب عند الله یہ خیر صاحبی و خیر جیران عند الله یہ خیرهم جیرانی مسلمان اللہ تعالیٰ اس نے چھو سدو زیادہ پسند یوز دوست سن خطر بہتر آئیس اللہ تعالیٰ چھو سن ہمسائی دوست یوز پنیس ہمسائی سن خطر بہتر آئیس پر بیان حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سدہار ہاو ان پنن کردار ہمسائی گری ہی لوکو رشت داری ہی لوکو گرس ندکھولو فی سلمی اسلام چھن مسجد چار دیواری ہوت اندر اسلام چھن یتھی ہوت کیا اسلام چھ ہشران دکانداری اسلام چھ ہشران تجار اسلام چھ ہشران کاروبار اسلام چھ ہشران ہمسائے گری رشتہ داری اک مشہور روایت چھ چونکہ یہ علماء کرام دیا اللہ تعالیٰ کرے یہ اس علم سندر تو ویرر سن اس علم سندر تے پر دین مند خود زیادہ اس توفیق عمل کرو اخ حدیث آمد ابو حریرہ بن شرابی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر برجل یبیع طعاما دبر ایکس دکاندار اس کی بیع یہ تھا کہ سمجھ ایکس دکاندار اس کی گزرے محمد رسول اللہ مر برجل یبیع طعاما یوس کھن چنی کی چیز کنا فسالہ کیف یبیع امس پروس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے ہے کیوں چھ کاروبار چل کاروبار کیوں چھ چل فاق بنا ہو
and this خبر جانا چھ جان یا رسول کیا شو شکر خدا اس پنو حق بتا چھ چھنا بان دکاندار سن مسلمان گوے رب کے نو برکت تجا کو سمے کی پیسہ مگر ابو ہریرہ کر بیان رضی اللہ تعالی فقول ہی الیہ امی صادق وہی ہیں آثار وہی مبارک اس کٹھا دے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل وہی ہے رب ہش فرماونا دخل یدا کفیہ یا رسول اللہ ان سب گلا سندر پرادو پن دست مبارک یا رسول اللہ فادخل یده اجی تو وہی رب سے حکم ازیات خضر کوری مز خضر ٹھیلس مز خضر کوتی تل پر پائے پن دست مبارک حضرت رسول اکرم اور کڑے خضر فیضا ہو مبلون یہ وچک قدی یا مطلب خراب دی لیتے یہ وچک تردار خضر فقال ما ھذا یا صاحب الطعام ہے یہ کیا سا ہے ژے کیا برات کو تھیم دیم رت رت سمندر تو نسرس کیا لا اس کے سلسلہ اندر ہے یہ آج سے نسن اس بعد اس اندر کیا لا انے نے اچ دل تم ون ایم سی کی سم کیا ہے ہمیں جو صاف مال یہ پت گاری اس کو تن تہر زدر خراب اس مس تم بیان گبلن تر بے شنا اچ اہل حدیث بے شنا اچ حنفی شافعی مالکی مسلمان شنا تو زلالت کرے دور اللہ تعالی کروشت رحمت دس مزے کرائے نا وہ مسلمان ہے اور یہ کرن کیا لیتے سن کرتے دان دے دشت کٹما سے بڑما سے پوچھا اس پرٹ کو تھو کٹ ہمیشہ جد سے اس ماج کو اس کٹ ضرورت کٹما اس مگر ہدی من کو کی چھاول ماس ملاوٹ سن درن نے اس دان نے اس دشت نے پڑھنے اور خراب جو کیا فرمو ہے حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فقال ما هذا يا صاحب الطعام اے عالم یمن تو تے شی پٹ کر رد رد خزر صدرار خزر نپ نپ کرن وے خزر تال پر کیا جی شو جو چھوٹو گرمو سی کیا جی دھوک دیون عرض کرن کالا صاحبتو سما یا رسول اللہ یہ حسب رات رود میں اس محلس امی سود گویو تھوڑا خراب امی سود پیورت مشک یا رسول اللہ فرمس فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من گشن فلیس مننا یم کوش مسلمان اس دو خدود یم مسلمان اس دو خدود یم انسانیت اس دو خدود سچن امتی جی سچن امتی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نو دخولو فی السلمی اللہ تعالیٰ دی نماز پارنو تاوتی مگر باقی کردار میں مارم تو زیر چون خلاف شرع مارم تو زیر چون خلاف شرع چکم تو چون چون خلاف شرع مارم تو زیر چون خلاف شرع چکم تو چون چون خلاف شرع کنم تو هن چون خلاف شرع میوند یہ چا تقاض کلمو کنم تو هن چون خلاف شرع میوند یہ چا تقاض کلمو چا چھین یاد حساب ما چھم چا چھین بہن عذاب ما چھم چا چھین یاد چھین بہنے جواب ما چھم چا چھین فکرے عذاب ما چھم میونت یہ چھا تقاض کلمو چا چھین بہنے عذاب ما چھم میونت یہ چھا تقاض کلمو یا ایوہ الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین مسلمانو کرم پرنس مبارک نماز پرنس مبارک ماہ رمضان چ روزہ تھاونس مبارک مگر ندخلوا فی السلم کافة
خلاف یہ مسلمانی ہا دکانداری کرن کرن یہ مسلمانی ہا ہمسائے گری کرن کرن یہ مسلمانی ہا باغبانی کرن کرن یہ مسلمانی ہا دفتر اسمت ملازمت کرن کرن ولا ہمسائے گری متعلق کرے بیان کیا کر بیان امتس حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخ یتیم بچ ہنا کا یو یا در دربار محمد رسول اللہ بوزوی وای ام بہ کرو دعا دی انشاءاللہ تے کر محمد سر اب یتیم بچ آکا مسند احمد کی حوالہ یا در دربار محمد رسول اللہ دبر بیا اس آنگنس دیوار میں کیا ہو سن بہ پڑھیو تو کر بیو ہے جس کر بہ ارس تم کرو دعا انشاءاللہ دبر بیا اس آنگنس دیوار میں بس اچھا آدھا ٹھیک ہوئی وہ دیوار دیو یہ گھر سندر کوڑی بالیاں گئے سے موج بھی آئے سے تم اگر دیوار دیو ٹھیک ہوئی چھو پانی ہن کر بان مگر بیس سے جس گیسے زاگو تم باز دیو ہاں دیوار مگر تھوڑا چھم رکا ہوئے فرموز کیا چھو رکا ہوئے ہم ساہ سن خضر کول چھو دول پانے ہم ساہ سن خضر کول چھو دول اگر وہ دیوار دیو تالب پانیس مز پیٹھ لائی اب خضر کو رسول یا رسول اللہ میں کہتے ہیں بونڈری سے ہوت کہ ملوان کوشن کوئی اگر تو تمس منی ہوئی کن ات چاہتے ہیں اب خضر کو رس اس میں کہ ہم مونڈری سو بھی فیتن یا رسول اللہ انہوں نے سوئی وا بولا ہوں میں سوز ناد مانی یا ان کو راز بال چھ سوز خدمت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کہ ہز نا لوگ یہ حض میون مول موش برائی نا حض میں کیا ہوتا ہوں فرمز یہ بھی کہت چھے یہ کہت یہ چیز ہمسائے اینے چھو دیوار دیو یہ دی ہے دیوار مگر چون خضر پولیس پانیس منش روی مگر تھوڑا چاہت بین پیٹ سوئے میں اسی دس مرس ایسی یہ اصل بڑھ سمجھ ایچ امدن کازدنی بچیز کر رہا چھنا مہا شروعان پانیس منش پیٹ لب شور گئی سن پانیس گاسن کی لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه لگا ہے نشان بڑس پیغمبر سلامات اس یم تھو یت موٹ مسلتا مزرے سلامات اس یم تھو زائر مسلتا یسنے ولا زمینداری دی ہشنوی حضرت رسول کر اچن کتی باقی نماز روز زکات حج مرد دفن کام یم سس چھ دیوار دی یدی ہے دیوار مگر چون خضر کل چھ مس رکاوٹ دی یہ چاٹتان یہ چاٹن دبن ناز میں شو یہ تو نہیں کیا میں میں نے شو باغ میں میں شو اکوائے کو یوں شو زم اچھ خضر والوں کرن چھ پچ سایا چاون تو چاور یار سو فرموز اگر سی چاٹی ہن جنت اس اس روزی سے گارن پر محمد حدیث کہیں آئی چھ الدین نصیحہ چھ بار بار اجتماع من چھ ہشن تہ ہشنا ان کے یہ گس لاڑ ان کے فرمس اگر یہ خضر کو سے چٹی ہے جس نے رکاوٹ چھ بنی ہو اختلاف مائل چھ بنی ہو اگر یہ دور کرے ہے جنت اس ازنس روزی سے گارن تر محمد رسول اللہ امس گئی کیز اس ٹائم اس خاموشی یہ چکالس چمکیو مقدر ابو دہادہ رضی اللہ تعالی انو نو صحابی اس مجلس میں یہ شاہ زم سیوت بشارت جنت کن کھا عام چھ فرمو چانی ون مقصد کیا چھ دبن بہا بنا نے سے خضر کن گئے انو شاہ اپو کل بنی ما سوری با اگ خضر کو اس بدل یا رسول پت سٹن بھی خضر کو یمن کے سے اختلاف دور میں میرے جنت میں روز باز گارنٹی فرمس کال نام یہ گو امس صاحب اس ون سے یارا چاہے آیال فکر ربن کور چانی آیال چار سائز سجید خضر کن مل میں میں چھ مدینہ سندر یہ باغ مزن اول نمبر چاول برے ہاں یہ دیم نے سے چھ سودا منظور باغ ہے میں باغ سندر چھ میں مکان تے بنائے مکان ہے اپ نے تچ اخ ناگا یہ میں ناگ استرے چھ نوش کرم بیزی محمد دیو سودا منظور گول سودا ایک سکولیز بدل اخبار بے مکان بے نام
دراو ابو دیہادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنس باغس نزدیک ووت اندر ژاو نبر کریک زوجا خاندار اور وہ لباک اے میان تاجدار وہاں سے کیا شو حکم نبر نے ان باغ مز نیر نبر شڑن تو چندن ماش خزر تم دشن تیترو شڑن وچ چندن ماش امی باغ خزر تم دشن اتھی ترے دوبس وجہ اس اد گو چون خاندار سودا کر چھو سائیں گھر واج سائیں ماج نی سائیں بہن بے شچ تمے نو شبے نے سائیں کوئی ام دوبس نو ایارس کیا بنی وے کیا بنی بکمس ایز باغ میں اد گو چون خاندار سودا کر دوش ٹھیک کرو کوتس ور کے سودا دبن جنت اس ور کار بدل اس وار اس لوگ شو بھی مت اللہ جنت اس بدل یتسی یا جنت چیش اسی زون مت مگر میں وقت گارنٹر کوش چھ دس گارنٹر شو محمد رسول اللہ گارنٹر شو محمد رسول نو دخل فی سبیلک تار تر بنا من سوی یس منان زو جان تس زندگی گئی زائے تم سوی یمین اون ایمان تس زندگی گئی زائے تم سوی یمین اون ایمان تس کیا اس کور مکمل دین ہا پروردگارن تہند سے الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام کر مکمل دین ہا پروردگارن تہند سے ون سا خطبہ بھی نبوت کیا چھو اعلی شان تس تار تر دنیا سمدان سو جانتا موجزن اندر تیقتا شان دیتا سمولہ تا قیامت پوش وقت موجزا قرآن تس تار تر دنیا عالم سوی یسمدان سو جانتا اقل ہندکا ینگ غلاما تمبلائی سوری پٹ اقل ہندکا ینگ غلاما تمبلائی سوری پٹ سین مصرد اشوکت پرت کان حکم بس مانتا تار تر دنال من سوی یسمدان سو جانتا دین ون پت عمل کرن توفیق پردگار سون سمل کر قبول سون مامل کر قبول عرش والی آگا یت اندر چھ بزرگ تہ یت اندر چھ جوان تہ یت اندر چھ معصوم بچہ تہ یمو وارا ٹائم کور صرف بس مقصد چھ ہی لالچ چھ ہی تاکہ چنس رضا حس گسو امیدوار پردگار سون یور یم تھا قبول یہ دی نماز پڑھن تھا قبول سون پرن تہ ممن تھا قبول پردگار یہ جائز حاجات تم کر روا ربا یس یہ جائز حاجات تم کر روا ربا سائی پریشانی کر دور سائی لاچاری کر دور تنگ دستی کر دور قرض داری کر دور پردگار آسمانی آفتوں نش نجات زمینی آفتوں نش نجات پردگار ان وبائی بیماری نش نجات ڈونٹ کے طوفان نش نجات زمینی ایکسیڈنٹ نش نجات پردگار یہ ظلم سندر اس ہن شاہم پردگار یہ ظلم کر دور جبر کر دور اشا اسلام بہار اشا قرآن سنت بہار اشا اتحاد اتفاق بہار